أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میں ہوں حافظ محمد اسلام لرن قرآن آن لائن چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج ہم سورۃ اللہب مکی ہے، یہ مکے میں نازل ہوئی، سورۃ اللہب مکے میں نازل ہوئی، یہ مکی ہے، پانچ آیات ہیں اور ایک رکوع ہے۔ سورۃ اللہب مکی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تبت یدا، یہاں پہ یہ دال کے ساتھ آگے مادہ آئے گی، تبت یدا ابی لہب، ابی لہب وَتَبْ وَتَبْ، یہاں پہ یہ آیات کمپلیٹ ہوئی، یہاں پہ یہ وقف ہوگا آیت کمپلیٹ ہونے پہ، تَبَّتْ يَدَا أَبِي لَهَبٍ وَتَبْ مَا أَغْنَى مَا أَغْنَى عنہ مالہ عنہ مالہ وما کسب وما کسب ما اغنا عنہ مالہ وما کسب سیصلا نارن سَيَصْلَى نَارًا ذَاتَ لَهَبٍ ذَاتَ لَهَبٍ سَيَصْلَى نَارًا ذَاتَ لَهَبٍ وَامْرَأَتُهُ حَمَّامًا وَامْرَأَتُهُ حَمَّامًا لاتل حتب لاتل حتب وامرأته حمالة الحطب في جيدها في جيدها حبل من مسد حبل من مسد، یہاں پہ یہ لام میم کے ساتھ ملے گی، یہاں پہ بھی گنہ ہوگا، اور یہ میم جو ہے اس میم کے ساتھ ملے گی، یہاں پہ بھی گنہ ہوگا۔ فی جیدہا حبل من مسد تبت یدا ابی لہب وَتَبْ مَا أَغْنَى عَنْهُ مَالُهُ وَمَا كَسَبْ سَيَصْلَى نَارًا ذَاتَ لَهَبْ وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ فی جیدہا حبل من مسد۔ آج کی ہماری سورۃ اللہب بھی کمپلیٹ ہوئی۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی کلاسز مس نہ ہو۔ ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اپنا رکھے گا بہت سا دھیان اور مجھے رکھے گا دعاؤں میں یاد۔ اللہ حافظ۔